मैदान खैबर में वो खैबर का दरवाजा 39 दिन गुजर गए, फतह नसीब नहीं हो रही, और मौला कायनात अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम तशरीफ लाए और अंगुष्ठ की पुष्ट पर, अंगुष्ठ की पुष्ट पर उगे नाखून की नोक से सुभान अल्लाह खैबर का दरवाजा उखेड़ फेंका है, जैसे 40 अफराद भी मिलकर ना उठा सके, बिल्कुल के उखाड़ फेंका है। सूरज और चांद ढूंढते मर गए, दरवाजा आज तक नहीं मिला है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और मैं यहाँ पर एक छोटा सा पैगाम भी देना चाहूंगा हमारे जो व्यूअर्स हैं कि न्यूटन के कानून के मुताबिक, उसका तीसरा कानून जो है वो ये कहता है कि फिजिक्स में कि जब तक किसी जिस्म पर फोर्स लगाई जाए वो जिस्म हरकत में रहता है। तो ये तो डेफिनेटली एक इस चीज को एक्सेप्ट करता है, माइंड जहन तस्लीम करता है कि जब तक एक जिस्म पर फोर्स लगाई जाए वो जिस्म हरकत में रहता है, जब उसे छोड़ दिया जाए हरकत करना छोड़ देता है। तो अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम ने खैबर का दरवाजा जो उखाड़ के फेंका है, मिला नहीं है, तो मतलब ये है कि आज लग रही है और दरवाजा जा रहा में है। वाह, और न्यूटन के कानून ने साबित कर दिया। माशाल्लाह, ये वो अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम शुजात, बहादुरी। और मैं ये समझता हूं कि मौला कायनात अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम, जिस शख्स ने अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम आपके दस्तरखान से, वो कहते हैं ना वो ज़िल्ला खार, जी, और ये वो अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम है कि सरकार ने फरमाया कि लहमों का लहमी, जिस्मों का जिस्मी, दमों का दमी, ठीक है। और यहाँ पर इसी मौका पर वो पीर मेर अली शाह साहब, ताजदार गोल्ला सैयदना पीर मेर अली शाह साहब, आप फरमाते हैं कि तुरी याद है मन का चैन पिया, जिया तड़पत है दर्शन दी जो सदका हसन हुसैन पिया, हुब्बे नबी है मेहरे अली, मेहरे अली है हुब्बे नबी। माशाल्लाह। अब यहाँ पर मेहर से मानी मोहब्बत भी है, और मेहर से मुराद सूरज भी है, बिल्कुल, ठीक है। और मेहरे अली, अली की मोहब्बत, ठीक है। हुब्बे नबी है मेहरे अली, हुब्बे नबी भी नबी की मोहब्बत और अली की मोहब्बत, देखिए किन मानों में लिया जा रहा है। तो हुजूर ताजदार गोल्ला फरमाते हैं कि तुरी याद है मन का चैन पिया, जिया तड़पत है दर्शन दी जो सदका हसन हुसैन पिया, हुब्बे नबी है मेहरे अली, और मेहरे अली है हुब्बे नबी। माशाल्लाह। हुब्बे नबी है मेहरे अली और मेहरे अली है हुब्बे नबी, लहमों का लहमी, जिस्मों का जिस्मी, फर्क नहीं माँ बैन पिया। माशाल्लाह। तो याद है मन का चैन पिया। क्या बात है। तो ये अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम, आपकी बहादुरी, आपकी शुजात और जो जवां मर्दी जो आपको नसीब हुआ है। 32 सहाबा किराम, 32 सहाबा, हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, आपने लिखा है कि 32 सहाबा किराम से ये हदीस पाक मरवी है, मतवातर हदीस शुमार हुई ना, ठीक है, कम अज कम, और हदीस मतवातरा में शामिल है। हजरत मौला कायनात अली, कौन सी, मन कुन तो मौला, वो मतवातर हदीस है। और फिर आप देख लें कि हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाले पुरमलाल के बाद हजरत अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर के घर तशरीफ लेकर गए। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप फरमाती हैं कि मैंने देखा कि हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद जब मौला कायनात हमारे घर तशरीफ लाए तो मेरे बाबा यानी सैयदना सिद्दीक़ अकबर आप महवे गुफ्तगू से, तो हजरत अली मुर्तजा जिस तरह आम इंसान गुफ्तगू करता है, गुफ्तगू करते हुए दाएं बाएं देखता है, ऊपर नीचे, यानी नजर जाती है, बिल्कुल, तो आप इस अंदाज से गुफ्तगू फरमा रहे हैं। लेकिन फरमाती है कि मैंने देखा कि मेरे बाबा हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलसल चेहरा अली को देख रहे हैं और बात कर रहे हैं, चेहरा यानी टिकटिकी बांध कर हजरत मौला कायनात को देख रहे हैं। ये रवायत में मुस्नद है, जी हाँ, मुस्नद रवायत। तो फरमाती है कि जब आप तशरीफ ले गए तो मैंने कहा कि बाबा कि हजरत मौला कायनात तो जिस तरह आम इंसान गुफ्तगू करता है, दाएं बाएं गुफ्तगू करते हुए नजर जाती है, लेकिन मैं देख रही थी आप मुसलसल चेहरा अली को देख रहे थे। तो हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपने फरमाया कि भी मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम से सुन रखा है, सरकार ने फरमाया अली के चेहरे को तकना इबादत है। तो मैं तो इबादत कर रहा था, मैं इबादत कर रहा था। तो मैं ये, हमें मौला कायनात या इस घराने की अजमत बताई ही सहाबा किराम ने, बेशक हमें इस घराने की अजमत बताई ही सहाबा किराम ने है कि जिस तरह वो मशहूर है और मुतअद्दिद बार आपने भी सुन रखा है और आप बयान भी करते हैं कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जी हाँ, आपने इरशाद फरमाया कि अली अगर आप ना होते
اگر लौला جی ہاں اگر آپ نہ ہوتے عمر ہلاک ہو جاتا، लौला अली लहलक उमर, ہلاک عمر अगर अली ना होते तो आज उमर हलाक हो ہلاک ہو جاتا۔ تو دیکھ لیں کیا مقام ہے حضرت مولا کائنات کا، कायनात का। کس انداز کے ساتھ، اور ایسا مقام کائنات میں کسی کو نصیب ہوا ہے۔ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام، اب دیکھیں یہاں پر میں عرض کرتا جاؤں، ایک کسی شخص نے کوئی حضور علیہ السلام کے زمانہ مقدس میں بھی کسی نے مولا کائنات کے بارے میں کچھ بات کر دی، جی جب وہ بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والغضب یبصر علی وجہہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک غضب نما، जी जी غضب ظاہر ہوا۔ تو آپ نے فرمایا کہ کون ہے علی المرتضیٰ کے بارے میں بات کرنے والا؟ فرمایا آؤ علی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو تو سنو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں کہ علی کے بارے میں اگر کوئی سوال کرتا ہے یا پوچھنا چاہتا ہے تو مجھ سے سنو، انا من علی وانا منہ، मना मिन हो वाह वाह मैं अली से और अली मुझसे میں علی سے ہوں اور علی مجھ سے ہے، آؤ اس سے بڑھ کر آؤ اور کیا جواب چاہیے تمہیں؟ माशाल्लाह کہ سرکار یہ فرما رہے ہیں، क्या बात सुभान ادھر अल्लाह نواسے سے یہ فرما رہے ہیں کہ حسین منی وانا من الحسین، हुसैन और उधर हुसैन के बाबा के बारे بابا کے بارے میں یہ فرما رہے ہیں माशाल्लाह کہ علی مجھ سے ہے اور میں मैं علی سے ہوں۔ अली से یہ माशाल्लाह دیکھیں علامہ صاحب، میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا وہ گھرانہ ہے، کیا شان ہے اس گھرانے کی بے شک کہ آپ دیکھ لیں کہ کائنات میں اگر ادھر آصف بن برخیہ، जी आसिफ बिन बरखिया بڑا ذکر ہم نے سنا ہے اور کرتے بھی वाकया ہیں، भी है सूरह नमल में جی ہاں سورہ نمل گواہ ہے۔ تو اگر اس دور کے صحابہ کو یہ مقام نصیب ہو سکتا ہے، जी जी ٹھیک ہے، کہ وہ ایک لمحے میں तख्ते बल्कीस ला سکتے ہیں، واہ واہ تو پھر امام الانبیاء کے ساتھ جس کو نسبت ہو واہ اور جو دماد رسول ہو، दामाद रसूल हो और बाब मदीनत इल्म باب مدینہ العلم ہو، واہ واہ آپ کیا اور میں اور آپ کیا اندازہ کر سکتے ہیں کیا بات کہ اللہ نے انہیں کیا مقام۔ جہاں اتنی نسبتیں ہوں جی ہاں، اسی لیے تو کسی شاعر نے کہا تھا نا کہ دماد رسول زوج بطول حسنین کے بابا، वाह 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 داماد رسول माशाल्लाह زوج بطول حسنین کے بابا، سجدے میں تیرا سر کو جھکانا بھی علی ہے، वाह वाह क्या बात علی ہے یعنی بلندی، बुलंदी سجدے میں یعنی سجدے میں جا کر بھی अली हैं علی ہے، واہ واہ وہ مقام وہ بلند ہے، बुलंद है بلندی ہے۔ سبحان تو اللہ داماد رسول माशाल्लाह زوج بطول حسنین کے بابا، سجدے میں تیرا سر کو جھکانا بھی علی ہے، کعبہ میں ولادت ہے، اب ولادت مولا کائنات کی کہاں کعبہ پہ؟ میں ہے، کعبۃ اللہ میں، اور شہادت مسجد میں مسجد میں، اب وہ بھی اللہ کا گھر ہے، اور وہ بھی اللہ یہ بھی اللہ کا گھر ہے، واہ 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 وہاں بھی رب کو سجدہ کیا جا رہا ہے، واہ، ادھر بھی رب کو سجدہ کیا جا رہا ہے، وہ بھی عبادتوں کا مرکز اور یہ بھی عبادتوں کا مرکز، وہاں بھی اس رب کے آگے حضور جھکا جا رہا ہے، ادھر بھی اسی رب کے حضور جھکا جا رہا ہے۔ ماشاءاللہ۔ لیکن شاعر نے کیا خوبصورت مصرع اور اپنا، میں یہ سمجھتا ہوں اس نے اپنا وجدان اور کیفیت بیان کی ہے، اور کیا خوب کہا کہ داماد رسول زوج بطول حسنین کے بابا، سجدے میں تیرا سر کو جھکانا بھی علی ہے، کعبہ میں ولادت ہے تو مسجد میں شہادت ہے، واہ۔ آنا بھی علی ہے تو تیرا جانا بھی علی ہے، واہ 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 علامہ آنا صاحب، بھی علی ہے، کیا بات ہے تیرا جانا بھی علی ہے۔ جانا یہ وہ گھرانہ ہے، ماشاءاللہ یہ وہ گھرانہ ہے کہ جتنی نسبتیں اس گھرانے کو حاصل ہیں، اس کے ایک ایک فرد کو دیکھ لیں۔ کائنات کے کسی گھرانے کو نصیب نہیں علامہ ایک صاحب، تاریخ انسانیت گواہ ہے ہاں جی، اور میں یہاں پر اتنا عرض کرتا جاؤں، ہمارا یہ عقیدہ ہے، ماشاءاللہ میں یہاں پر اپنا عقیدہ بھی پیش کرتا جی، جاؤں بسم اللہ، الحمدللہ، کہ ہم مجھ سے کسی نے سوال کر دیا جی جی تو کہ حضرت اپنا عقیدہ بیان کریں، جی جی ماشاءاللہ تو کیونکہ آپ ہر مکتبہ فکر کے افراد وہاں پر موجود تھے، جی تو انہوں نے کہا جی اپنا پہلے عقیدہ پیش کریں، اس کے بعد آپ کچھ ارشاد فرمائیں گے۔ جی ٹھیک ہے، ماشاءاللہ تو جب سوال کیا گیا میں نے کہا جی میں اپنا عقیدہ اس انداز میں پیش کروں گا، ایک مصرع، تو میں نے کہا جی میں اپنا عقیدہ میرا یہ ہے کہ، اور ویورز کو بھی یہ میں اپنا عقیدہ میں واضح کرتا جاؤں کہ میں نے کہا ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے ہیں اور ذکر علی دل کھول کے کرتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے ہیں۔ واہ علامہ صاحب کیسی تعویل بیان کی محبت علی میں آپ نے، ماشاءاللہ بہت عمدہ گفتگو سیرت علی پر، فضائل و مناقب علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے آپ نے بیان فرمائی، آپ نے سخاوت اس گھرانے کی قرآن سے ثابت کی، آپ نے بہادری اور شجاعت اور جمع مردی اور علی کا، مولا کائنات علی علیہ السلام کا جنگجو ہونا، وہ آپ نے احادیث سے ثابت کیا ماشاءاللہ۔ اور علامہ صاحب معروف حدیث جو کسی سند کی محتاج نہیں، کسی راوی کی محتاج نہیں، کسی حوالے کی محتاج نہیں، کہ باب مدینۃ العلم کی سند
जनाब मौला कायनात अलैहिस्सलाम को दरबार नबवी से जारी हुई। तो ये है आपका एक इल्मी पहलू है कि जिसमें इमामुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला कायनात को अपने बाद खुद को निस्बत दी कि मेरे बाद जो इल्म का मंबा और मखरज है वो ज़ाते अली है, इस हदीस की रूह से। तो मैं गुजारिश करूँगा कि आप हमारे व्यूवर्स को जो अमीर अलैहिस्सलाम का जो इल्मी पहलू है इस हदीस मुबारका की रूह से, उसके बारे में कुछ आप फरमाएं ताकि हम बाब मदीनतुल इल्म से भी फैज़ याब हो सकें। जी बिल्कुल, मैं अर्ज़ कर देता हूँ जो हदीस पाक हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। माशाअल्लाह। आप हज़रत अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम इल्म के हवाले से देखा जाए, मैं यहाँ पर छोटी सी बात में पेश करता जाऊँ। माशाअल्लाह। वो चंद यहूदी आए मौला कायनात की बारगाह में और बड़ी तैयारी के साथ आए। उन्होंने कहा जी आज हमने अली मुर्तज़ा से ऐसे ऐसे सवाल करने हैं, इसे लाजवाब कर देना है जी, इसे लाजवाब कर देना है, क्योंकि ये वो अली है कि जो ये कहता है कि सलूनी कबला अन तफ़क़िदूनी, बेशक कि पूछने वालों पूछ लो मुझसे जो पूछना चाहते हो। खतीब मिंबर सलूनी, अल्लाह अकबर, खतीब मिंबर सलूनी। ये कायनात में बड़े बड़े आपको हजरात मिलेंगे, बड़े बड़े इल्म वाले मिलेंगे, बड़े बड़े मकाम वाले मिलेंगे, लेकिन इतना बड़ा दावा सवाए अली इब्न अबी अली तालिब मुर्तज़ा के किसी ने नहीं किया और ना ही कोई कर सकता, और अगर किसी ने किया भी तो पूरा नहीं उतरा, हो ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं है। तो मौला कायनात अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की बारगाह में आए तो आकर कहा कि अली आपसे कुछ सवाल करने हैं, तो उनके आपने जवाब देने हैं। उनका तो ये ख्याल था कि आज सवाल हम जिस अंदाज से तैयारी करके आए हैं तो ये इसकी तो नमाज़ नमूज़े में वो इधर ही कज़ा होंगी, तो हम बाद में ये कह सकेंगे अली की तो फ़लाँ फ़लाँ नमाज कज़ा हो गई। खैर सवाल किया गया, आपने फरमाया भी पूछो जो पूछना चाहते हो। तो कहा ए अली वो एक बताएं जिसका दो नहीं। वाह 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 वाह। एक बताएं जिसका दो नहीं। तो आपने फरमाया भी वो एक अल्लाह है जिसका दो नहीं, जिसका दूसरा नहीं। सुभान अल्लाह, वो वहदहु ला शरीक है, एक अल्लाह है जिसका दो नहीं। अच्छा या अली वो दो बताओ जिसका तीन नहीं। वाह वाह। अब इस दौर का कोई मौलवी मुल्ला मुफ्ती जाकर पीर होता तो वो मुश्किल में पड़ जाता, लेकिन वो ये ना जानते थे कि ये वो अली मुर्तज़ा बाब मदीनतुल इल्म है और जो ये जिसका ये दावा है सलूनी कबला अन तफ़क़िदूनी। तो या अली वो दो बताओ जिसका तीन नहीं। फरमाया लैलो नहार, दिन और रात दो हैं, इनका तीसरा नहीं, तीन नहीं। सुभान अल्लाह। या अली वो तीन बताओ जिसका चार नहीं। वाह वाह। तो मौला कायनात ने इरशाद फरमाया लौह कलम कुर्सी तीन हैं, चौथा नहीं। या अली वो चार बताओ जिसका पांच नहीं। फरमाया तौरात ज़बूर इंजील कुरान चार हैं, पांच नहीं। या अली वो पांच बताओ जिसका छह नहीं। फरमाया फजर ज़ोहर असर मगरिब इशा पांच हैं, छठा नहीं। या अली वो छह बताओ जिसका सात नहीं। आपने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन और आसमान को खलक किया 3 दिन और 3 रातों में, 3 और 3 छह हैं, सातवां नहीं। या अली वो सात बताओ जिसका आठ नहीं। आपने फरमाया अलम तरौ कैफ़ खलक़ अल्लाहु सबअ समावातिन तिबाका। रब ताला ने ज़मीन और आसमान को खलक किया, ज़मीनें भी सात, आसमान भी सात, हफ्ते के दिन भी सात, काबे के चक्कर भी सात हैं, हुजूर की औलादे भी सात हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़े हैरान। या अली वो आठ बताओ जिसका नौ नहीं। तो फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन के हामिलीन फरिश्ते जिन्होंने अर्श को अपने दो पर उठा रखा है, 8 है, 9 नहीं। या अली वो 9 बताओ जिसका 10 नहीं। फरमाया कि जनाब सालेह अलैहिस्सलाम के 9 बागी उम्मती थे, जी 10 नहीं। या अली वो 10 बताओ जिसका 11 नहीं। तो आपने फरमाया हुजूर का कोई उम्मती दौरान हज को रुकन भूल जाए, 3 रोजे हरमे पाक में रखे, 7 घर में रखे, 3 और 7 10 हैं, 11 नहीं। या अली वो 11 बताओ जिसका 12 नहीं। तो मौला कायनात ने इरशाद फरमाया, हज़रत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ देखें। हज़रत अली मुर्तज़ा ने फरमाया या अली वो 11 बताओ जिसका 12 नहीं। फरमाया यहूदियों जनाब यूसुफ के 11 भाई थे, माशाल्लाह माशाल्लाह साहब, सुभान अल्लाह। आपने मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का जो इल्मी पहलू है नहायत उम्दा अंदाज में आपने बयान फरमाया। और इसी इल्मी हवाले से एक शख्स ने आपसे आपके इस इल्मी मुकाम से दंग रहते हुए पूछा कि या अली आपसे चाहे ज़मीन की 7वीं तह के बारे में सवाल किया जाए या 7वें आसमान के मुतल्लिक़ सवाल किया जाए
آپ سوچتے نہیں فوراً ہی جواب دے دیتے ہیں. تو میرے مولا نے ارشاد فرمایا کہ بتا تیرے ہاتھ کی انگلیاں کتنی ہیں؟ وہ سوالی کہنے لگا یا علی 5. تو آپ نے فرمایا, آپ نے پوچھا کہ سوچا کیوں نہیں؟ کہنے لگا کہ میرے جسم کا حصہ ہے, میں سوچتا کیوں؟ مولا نے فرمایا اسی لیے وہ علم میرے جسم کا حصہ ہے, اسی لیے میں سوچتا نہیں. کیا خوب, کیا خوب. اور یہی بات تو مولا کائنات انہوں نے کہا جی سوچا کیوں نہیں؟ فرمایا سوچنے والی بات ہی نہیں ہے. تو آپ نے فرمایا علم جزو علی ہے. جی ہاں, جس طرح تیرے سامنے تیرا ہاتھ ہے اسی طرح مجھ علی کے سامنے ساری کائنات ہے. ماشاءاللہ, کیا علم ہوگا, کیا علم ہوگا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے قبلہ, اتنی بڑی بات. اور کہ بھی زمین و آسمان اور آسمان کے بارے میں. اور میں یہاں پر ایک یہ دعویٰ سن کر, وہ کوئی ایک نان مسلم تھا نا جی, تو وہ سائنسدان تھا, تو اس نے خطوط لکھے اپنے احباب کو, کوئی آپ کے مذہب میں, آپ کے مسلک میں, آپ کے مکتبہ فکر میں کسی نے کوئی ایسا دعویٰ کیا؟ جی جی. تو مختلف کنٹریز میں اس نے خطوط لکھے اپنے دوست احباب جتنے بھی سائنٹسٹ تھے, تو سب کی طرف سے جواب آیا بھی نہیں. اس نے کہا بھی دعویٰ صرف ایک ہی ملتا ہے, وہ علی المرتضیٰ کا ہے. جی. تو سب وہ اپنی تحقیق اور ریسرچ کرنے کے بعد وہ بالآخر اس نہج اور اس مقام پر پہنچا ہے. اس نے کہا کہ میں نے یہ تحقیق کرنے کے بعد اب وہ اپنا جو ہے نا وہ رزلٹ, اپنا وہ انالیسس پیش کر رہا ہے. اس نے کہا کہ میں تحقیق کرنے کے بعد اس مقام پر پہنچا ہوں کہ علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم جو زمین و آسمان کے ہر سوال کا فوراً جواب دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں اتنا کہوں گا, اب وہ نان مسلم کے الفاظ ہیں. جی جی. اس نے کہا میں اتنا کہوں گا کہ جس وقت زمین و آسمان کو خلق کیا جا رہا تھا, یا تو یہ اس وقت موجود تھا, یا تو یہ اس وقت موجود تھا, اور اگر موجود نہیں تھا. جی جی. اب یہ دیکھ لیں کہ یہ ہمارے الفاظ ہوں, وہ عربی کا مقولہ ہے نا جی, والفضل ما شہدت به الاعداء, کہ کمال وہ ہوتا ہے جس کی گواہی دشمن دے. بے شک کمال وہ ہوتا ہے جس کی گواہی دشمن دے. اب وہ ایک نان مسلم کہہ رہا ہے جی. ہم میں سے کوئی کہتا ہے, وہ کہتا ہے یار یہ اپنے مطلب اپنوں کی تعریف کر رہے ہیں. تو اب وہ نان مسلم یہ کہہ رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ اگر یہ تحقیق کرنے کے بعد میں اس مقام پر پہنچا ہوں, یا تو یہ وہ ہے جس نے اس کائنات کو بنایا, اگر یہ وہ نہیں ہے تو کم از کم یہ وہ ضرور ہے جب کائنات بنائی جا رہی تھی یہ موجود تھا, یہ دیکھ رہا تھا. یہ نظریہ آج تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے. اس نان مسلم کا یہ جو انالیسز ہے مولا کائنات کے بارے میں یہ موجود ہے, ملاحظہ کیا جا سکتا ہے. علامہ صاحب ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے انداز میں مولا کے سیرت و کردار کو, فضائل و مناقب کو بیان فرمایا. تو پروگرام کے اختتام پر میں عرض کروں گا, کیونکہ شہادت کے حوالے سے ہمارا پروگرام ہے, تو میں ایک جملہ آپ کی نظر کرنے کے بعد پھر پروگرام کا اختتام آپ ہی کیجئے گا. شہادت کے حوالے سے میں ایک جملہ تبرکن, تاکہ شہادت کے حوالے سے حاضری لگ جائے. وہ جس رمضان میں مولا کی شہادت ہے, تو 13 رمضان کو مولا کوفہ کی مسجد میں ممبر سے خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, تو سامعین میں حسنین علیہ السلام بھی تشریف فرما تھے. تو دائیں جانب بیٹھے ہوئے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی طرف مخاطب ہو کر مولا نے پوچھا کہ بیٹا حسن, آج اس مہینے کے کتنے دن گزر گئے؟ تو مولا حسن نے جواب دیا کہ بابا 13 دن گزر گئے. مولا علی علیہ السلام نے بائیں جانب بیٹھے ہوئے اپنے چھوٹے بیٹے حسین کی طرف مخاطب کر کے پوچھا کہ بیٹا حسین, اس مہینے کے باقی دن کتنے رہ گئے؟ مولا حسین نے جواب دیا بابا 17 دن. تو مولا کائنات نے اپنی داڑھی کو, اپنی ریش مبارک کو اپنے ہاتھ میں لے کر تو سامعین کو, اپنے اصحاب کو, اپنے دوستوں کو, اپنے حبداروں کو اور اپنے بیٹوں کو بتایا کہ اس سر کے خون سے یہ داڑھی کے خصاب ہونے میں بس تھوڑے ہی دن رہ گئے. علامہ صاحب, میں نے یہ واقعہ جو مصنفین مورخین نے متفقہ طور پر اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے, تو مولا نے اپنی شہادت کا جو پیش خیمہ تھا وہ 13 رمضان المبارک کو ہی دے دیا تھا, اپنے اصحاب کو بھی اور اپنے بیٹوں کو بھی. تو میں چاہوں گا کہ آپ میری گفتگو کو تکمیل تک لے جائیں تاکہ ہم اپنے پروگرام کو اختتام کی طرف بھی لے جائیں. تو میں چاہتا ہوں کہ شہادت کے حوالے سے آپ 2 جملے ہمارے ناظرین کی خدمت میں پیش کر دیں. شہادت کے حوالے سے قبلہ میں بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا, جس طرح آپ نے فرما دیا کہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کہ اتنا بڑا دعویٰ کرنے والا شخص, تو جب آپ نے جس وقت, اب میں
بس یہ 2 جملے اور بس اختتام، کیونکہ ہمارے پروگرام کا ٹائم بھی ختم ہو چکا ہے۔ حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم حسنین کریمین علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر، جس نے آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھی چند دن باقی رہ گئے ہیں، تو جب حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، میں یہاں پر اتنا یہ کہنا چاہوں گا کہ سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود یہ دیکھیں، یہ شہادت سامنے تھی، سامنے ہے، اور سب اور کچھ سب جاننے دیکھ کے رہے ہیں، باوجود کہ پتہ بھی ہے کہ اب میرے ساتھ ایسا سلسلہ ہونے جا رہا ہے، جا رہا ہے، ہونے والا ہے، بالکل، اور اس کے باوجود رب کی رضا پر راضی رہتے ہوئے بالکل اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ پتہ بھی ہے 19 رمضان المبارک ہے، اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، حاضر ہو رہے ہیں، اور اس انداز کے ساتھ حاضر ہو رہے ہیں جس وقت حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کو ضرب لگتی ہے، مولا کائنات سرکار امیر علیہ الصلوۃ والسلام کو ضرب لگتی ہے، تو آپ نے الحمدللہ کہا، الحمدللہ کہا کہ آج علی المرتضیٰ، آج علی کامیاب ہو گئے، کامیاب، فزت برب آپ کا معروف جملہ کہ مولا جب ضربت لگی ہے تو ایک جملہ نکلا امیر علیہ السلام کی زبان اقدس سے، بسم اللہ و باللہ و علی ملت رسول اللہ فزت برب الکعبہ، بسم اللہ، اللہ کے نام سے، و باللہ، اللہ کے نام کے ساتھ، و علی ملت رسول اللہ، اور رسول اللہ کے دین پر، فزت برب الکعبہ، خدا کی رب کعبہ کی قسم آج علی ابن ابی طالب کامیاب ہو گیا۔ ناظرین محترم، ہم انتہائی شاکر ہیں علامہ محمد حسین گولڑوی صاحب کے، جو جنرل سیکرٹری ہیں سنی علماء کونسل کے اور کوآرڈینیٹر ہیں علماء ونگ انجمن مہریہ نصیریہ کے، کہ آج وہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اور آج 21 رمضان المبارک کے حوالے سے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کے حوالے سے انہوں نے اپنے موضع حسنہ سے ہمارے ناظرین کو مستفید فرمایا، اور اپنی عقیدت کا اظہار بھی بارگاہ امامت میں نہایت خوبصورت اور نہایت احسن انداز میں کیا۔ علامہ صاحب، ہم آپ کے انتہائی شاکر ہیں کہ آپ نے وقت دیا۔ ناظرین محترم، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرتے رہیں، اور ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اچھے سے اچھے، عمدہ سے عمدہ پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم و انت ارحم الراحمین۔